الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد محترم ناظرین اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک عظیم نام الرب کو لے کر کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ عظیم نام الرب، اس کے اندر ربوبیت کی صفت پائی جاتی ہے۔ الرب کا مطلب ہے ذر ربوبیتی، جیسے اس سے پہلے ہم نے آپ کے سامنے یہ بات بتائی تھی کہ اللہ کا مطلب ہے ذل الوہیتی، الرب کا مطلب ہے ذر ربوبیتی، تو ربوبیت کی صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ الرب کا معنی کیا ہے؟ الرب کے معنی کے بارے میں علامہ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ الرب عربوں کے یہاں یہ لفظ استعمال ہوتا رہا ہے اس مالک پر بھی جس کی طرف اس کے نیچے کام کرنے والے لوگ رجوع کرتے ہیں اور جو اپنے مال میں تصرف کرنے کا حق رکھتا ہے۔ مالک اس سید کو بھی کہتے ہیں، اس سردار کو بھی کہتے ہیں جو المطاع ہے، یعنی اس کی باتوں کو لوگ تسلیم کرتے ہیں اور اس کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں، اس کے حکم کو فالو کرتے ہیں، اس کے آرڈر کو فالو کرتے ہیں، جسے عربی میں السید المطاع کہا جاتا ہے، یعنی السید ہے، سردار ہے، المطاع ہے۔ عربی زبان میں الرب کا یہ لفظ اس مصلح کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے جو لوگوں کی اصلاح کرتا ہے، لوگوں کی ضروریات کے مطابق جہاں کہیں کوئی کمی ہو، کوئی بیشی ہو، اسے جا کر کے درست کرتا ہے، اس کی اصلاح فرماتا ہے، ضرورت کے مطابق لوگوں کی ضرورتوں کو پوری کرتا ہے، تو اس کو بھی عربی زبان میں الرب کہا جاتا ہے۔ تو الرب یہ معنی عربی زبان کے لحاظ سے اپنے اندر کئی معنی رکھتا ہے۔ عربی زبان کے لحاظ سے اس میں بہت سے معنی پائے جاتے ہیں۔ امام ابن عثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے بارے میں لکھا ہے کہ الرب هو السید المالک المتع المدبر المربی۔ الرب اس کا معنی کیا ہے؟ رب کہتے ہیں اس مالک کو، اس کی ملکیت ہو، سب سے پہلے وہ مالک ہو، ملکیت ہو اس کی، خالق ہو، ملکیت ہو اس کی، تصرف کرنے کا پورا حق ہو، المتصرف المدبر، اور پورے طریقے سے اس کے اندر تدبیر کی صفت پائی جاتی ہو، وہ جانتا ہو، اسے علم ہو کہ کب کیا چیز ہونی ہے اور کب کیا چیز مناسب ہے اور کب کیا چیز ہونی چاہیے، کس انداز سے ہونی چاہیے۔ المدبر تدبیر کرنے والا، المطاع وہ جس کی اطاعت کی جائے، ایسا سردار، ایسا سید جس کی ہر بات تسلیم کی جائے، جس کی بات حرف آخر ہو اور جس کے حکم کا پالن کیا جائے، جس کے آرڈر کو فالو کیا جائے۔ المطاع المربی، رب کے اندر المربی کا بھی معنی ہے، المربی تربیت کرنے والا، پرورش کرنے والا۔ اردو زبان میں عام طریقے سے ہم نے رب کا معنی جو دیکھا ہے وہ فارسی سے لیا ہوا پالنہار کا معنی، یہ پالنہار کا جو معنی ہے وہ کہیں نہ کہیں المربی کا جو معنی بیان کیا گیا ہے اسی سے لیا گیا ہے، لیکن کسی بھی زبان میں کسی ایک لفظ میں اس معنی کی پوری ترجمانی نہیں ہوتی۔ اسی لیے رب کا معنی ہم اردو زبان میں کسی ایک لفظ میں ہم آپ کے سامنے نہیں بیان کر رہے ہیں۔ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ الرب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دوسرے جو نام ہیں ان تمام ناموں کے اندر پائے جانے والے معنی کو یہ لفظ شامل ہے، یعنی رب میں الخالق کا بھی معنی ہے، الباری کا بھی معنی ہے، المصور کا بھی معنی ہے، المحی کا بھی معنی ہے، المومیتوں کا بھی معنی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ وہی موت دیتا ہے، وہی زندگی دیتا ہے، وہی رزق دیتا ہے، اسی نے پیدا کیا ہے، اسی نے شکل دی ہے، یہ سارے معنی الرب کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اسی لیے یہ بات ذہن میں رکھیے کہ رب کا معنی بہت وسیع ہے، رب کا یہ لفظ اپنے اندر بڑا وسیع معنی رکھتا ہے، ہم کسی ایک لفظ سے اس کی ترجمانی نہیں کر سکتے۔ اسی لیے غلطی کرتے ہیں وہ لوگ جو رب کا معنی صرف پالنہار کر کے سمجھ جاتے ہیں کہ ہم نے اس کے معنی کو پورے طریقے سے ادا کر دیا۔ نہیں، رب کے اندر جو معنی پائے جاتے ہیں اور جو وسیع معنی پائے جاتے ہیں کسی ایک لفظ میں اس کی ترجمانی نہیں کی جا سکتی۔
اس لیے اس کی شرح کی جائے گی، اس شرح کو اچھی طرح سمجھیے۔ اس کے اندر مالک کا بھی معنی ہے، اس کے اندر خالق کا بھی معنی ہے، اس کے اندر سید کا بھی معنی ہے، اس کے اندر المتاع کا معنی بھی ہے، اس کے اندر المتصرف کا معنی بھی ہے، اور اس کے اندر المربی کا معنی بھی ہے، المصلح کا معنی بھی ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال سے یہ سمجھاتا ہوں، رب کیا ہے؟ وہ رب العالمین ہے، اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے۔ جب رب کہتے ہیں، عالمین کا وہ رب ہے، پوری مخلوقات کا رب ہے وہ، تو کیا ہے؟ وہی اس کا خالق ہے۔ اور پیدا کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے کسی کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کرنے کے بعد اس کی پوری ضروریات کے لیے اور اس کی تربیت کے لیے، اس کی پرورش کے لیے پورا انتظام کیا ہے۔ اور انتظام بھی کیسا ہے؟ بڑے ہی باریکی کے ساتھ اور بڑے ہی اچھے نظام کے ساتھ، پوری کائنات کا وہ خالق بھی ہے، وہ مالک بھی ہے، اور پوری کائنات کا وہ رب بھی ہے۔ تو پوری کائنات کا نظام ایسی تدبیر کے ساتھ چلا رہا ہے، اتنے دقیق نظام کے ساتھ چلا رہا ہے کہ اگر کہیں ایک سیکنڈ کا بھی فرق آ جائے تو پوری کائنات تباہ و برباد ہو جائے گی۔ وہ رب ہے، رب کے اندر یہ معنی ہے، وہ مالک بھی ہے، متصرف بھی ہے، وہ رب ہے۔ ایک مثال سے اس کو سمجھیے، ایک چھوٹے سے بچے کو اگر آپ پالنا چاہتے ہیں، پرورش کرنا چاہتے ہیں، تو ایک چھوٹے سے بچے کی ضروریات کیا ہیں، کیا کیا ضرورتیں اس کو پیش آ سکتی ہیں، وہ ہر ایک کا خیال کرنا پڑتا ہے، ہر ضرورت کا خیال کرنا پڑتا ہے، ہر ایک چیز کی نگرانی رکھنی پڑتی ہے، تب جا کر کے صحیح طریقے سے اس کی پرورش ہو پاتی ہے۔ اگر کہیں تھوڑی سی لاپرواہی ہو جائے، کہیں کوئی تھوڑا سا مسئلہ ہو جائے، تو جس چیز کی پرورش آپ کر رہے ہیں اس کی پرورش ہی نہیں ہو پاتی ہے، وہ مسئلہ جو ہے خراب ہو جاتا ہے، وہ چیز خراب ہو جاتی ہے۔ ہر ہر چیز کا خیال، ایک چھوٹا سا پودا زمین سے نکلتا ہے، کسان اس کی پوری دیکھ بھال کرتا ہے کہ کب اس کی کیا ضرورت ہے، ہر ضرورت کو اس کی پوری کرے۔ اگر کہیں کوئی چیز اس کے خلاف ہو گئی تو پودا مرجھا جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، کیڑے لگ جاتے ہیں، پریشانیاں آ جاتی ہیں۔ بڑا خیال کرنا پڑتا ہے کہ یہ پودا چھوٹا ہے تو کیسے تھوڑا تھوڑا کر کے یہ آگے بڑھے۔ یہ پوری کائنات، اس کا پورا نظام میرے بھائیوں ایسے ہی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی پوری کائنات کا خالق ہے، اور وہی اس کا مربی بھی ہے، وہی اس کا متصرف بھی ہے، اور وہی اس کا مصلح بھی ہے۔ پوری کائنات کی جو ضرورتیں ہیں، جن نعمتوں کی ضرورتیں تھیں، اللہ تعالی اس کو پورا کرتا ہے، اور جس طرح سے پوری کائنات کے نظام کو چلانا ہے اللہ تعالیٰ اسے چلاتا ہے۔ وہ رب ہے، اور رب کے اندر یہ ساری چیزیں پائی جا رہی ہیں۔ جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے، ہم اللہ کو رب مان کر کے راضی ہیں، آپ یہ سنتے رہتے ہیں، حدیثوں میں بھی آپ نے یہ پڑھا ہے کہ من رضی باللہ ربًا، جو اللہ کو رب مان کر کے راضی ہو جائے۔ اللہ کو رب مان کر کے راضی ہونے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی یہ عقیدہ رکھتا ہے، یہ یقین رکھتا ہے کہ اللہ ہی اس کا خالق ہے، وہی اس کا مالک ہے، وہی اس کا رازق ہے، اور وہی اس کا مصلح ہے۔ اگر کہیں کوئی خرابی ہے، کوئی کمی ہے، تو اس کو پورا کرنے والا وہی ہے، وہی اسے درست کر سکتا ہے، وہی اسے پورا کر سکتا ہے، وہی اس کا مربی ہے، وہی اس کا پالنہار ہے، وہی متاع ہے، وہی سید ہے۔ تنہا اسی کی بات ماننی ہے اور اسی کے حکم کے مطابق چلنا ہے۔ بندہ جب یہ کہتا ہے کہ میں اللہ کو رب مان کر کے راضی ہوں، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کو وہ اس حیثیت سے مانتا ہے کہ اللہ ہی نے اس کو پیدا کیا ہے، اور اس کی ساری ضرورتیں وہی پوری کر رہا ہے، وہی منیم حقیقی ہے، ساری ضرورتیں وہی پوری کر رہا ہے، چھوٹی سے لے کر بڑی ضرورت، ہر چیز کو وہی پوری کر رہا ہے۔ اسی لیے توحید ربوبیت کی بڑی اہمیت ہے، بندے کو یہ عقیدہ رکھنا ہے۔ توحید ربوبیت کیا ہے؟ بندے کو یہ عقیدہ رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے سارے کاموں میں اکیلا ہے، یعنی وہی تنہا پیدا کرنے والا، تنہا نعمتیں دینے والا، تنہا شکلیں دینے والا، تنہا زندگی دینے والا، تنہا موت دینے والا، تنہا اس کائنات میں تصرف کرنے والا، تنہا بندوں کی ضروریات پوری کرنے والا۔ وہ اپنے سارے کام میں اکیلا ہے، اور اس کا کوئی شریک اور ساجی نہیں ہے۔ یہی توحید ربوبیت ہے، افراد اللہ بافعالہ، اللہ کو اکیلا سمجھنا، اس کی اکیلے ہونے کا اقرار کرنا،
اس کی تمام افعال میں، اس کے تمام کاموں میں اس کو اکیلا سمجھنا، یہی توحید ربوبیت ہے۔ یہ توحید ربوبیت الرب پر ایمان لانے کو شامل ہے۔ جب ہم مانتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے اور وہی تنہا ہمارا رب ہے، تو ہم توحید ربوبیت کے قائل ہوتے ہیں۔ پہلے نام اللہ آیا، اس میں توحید الوہیت کا بیان آیا، اور یہ دوسرا نام الرب، اس میں توحید ربوبیت کی بات آئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تنہا ہے اپنی ربوبیت میں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام پر ایمان رکھنے کا تقاضا کیا ہے ہم سے؟ اللہ تعالیٰ کو رب ماننے کا تقاضا کیا ہے ہم سے؟ سب سے پہلے اللہ کو رب ماننے کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ جب ہمارا رب وہی ہے، ہمارا خالق وہی ہے، ہمارا مالک وہی ہے، ہمارا رازق وہی ہے، جب ہمارا رب وہی ہے تو ہمارا معبود بھی اسی کو ہونا ہے۔ یعنی توحید ربوبیت توحید الوہیت کو مستلزم ہوتی ہے۔ توحید الوہیت یہی مقصد ہے انسانوں کی تخلیق کا، اور توحید ربوبیت کا تذکرہ بار بار اس لیے کیا جاتا ہے، اللہ کے رب ہونے کی بات بار بار اس لیے کی جاتی ہے کہ یہ اللہ کا رب ہونا، اس کے رب ہونے پر ایمان رکھنا، یہ اس کے تنہا معبود ہونے کے لیے مستلزم ہے۔ اسی لیے قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ یا ایھا الناس، اے لوگو، سارے انسانوں کو مخاطب کیا گیا، صرف مومنین یا مسلمانوں کو نہیں، سارے انسانوں کو مخاطب کر کے کہا گیا کہ اے انسانوں، اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا ہے اور تم سے پہلے کے لوگوں کو پیدا کیا۔ رب ہے، رب میں پیدا کرنے کا معنی بھی ہوتا ہے۔ جب اسی نے تم کو پیدا کیا ہے، پوری کائنات اسی نے بنائی اور کائنات کا پورا نظام تمہارے لیے بنایا، تمہاری ساری ضرورتیں وہی پوری کرنے والا ہے، تمہیں ہر طرح کی نعمتوں سے نوازنے والا وہی ہے، تو تنہا اسی کی عبادت ہونی چاہیے اور تنہا اسی کی پرستش ہونی چاہیے، اور اسی سے سوال بھی ہونا چاہیے، اسی سے مدد بھی طلب کرنی چاہیے، اسی کی طرف انابت بھی ہونی چاہیے، اسی کی طرف رجوع بھی ہونا چاہیے۔ توحید ربوبیت یہ توحید الوہیت کو مستلزم ہے۔ پہلا تقاضا ہے اس نام پر ایمان رکھنے کا کہ ہم تنہا اللہ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں۔ دوسرا تقاضا اس کا یہ ہے کہ ہم اس بات کو بھی سمجھیں کہ ہمارا تنہا مالک وہی ہے، ہمارا مالک وہی ہے، ہمارا خالق وہی ہے، ہمارا رازق وہی ہے، وہ ہمارا مربی ہے، ہمارا پالنہار ہے۔ جب وہ ہمارا مربی ہے، ہمارا پالنہار ہے، تو ایک مربی کو، ایک پالنہار کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ کب مربع کے لیے، جس کی تربیت کی جا رہی ہے، جس کی پرورش کی جا رہی ہے، اس کو کب کیا ضرورت ہے، کب کیا ضرورت ہے، وہ اچھی طرح سے جانتا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے دنیا میں جن چیزوں کو جائز قرار دیا، ہمارے لیے صرف انہی چیزوں کا استعمال یہ ضروری ہے، اور انہی چیزوں کا استعمال ہم کر سکتے ہیں، اور جن چیزوں سے اس نے منع کر دیا، اس سے باز رہنا ہمارے لیے ضروری ہے، کیونکہ وہ مربی ہے، پالنہار ہے، اور مربی اور پالنہار کو معلوم ہے، وہ ہمارا خالق ہے، خالق کو معلوم ہے کہ ہمارے جسم کی ضروریات کیا ہیں، اس کو معلوم ہے کہ ہماری تربیت اور پرورش میں کون سی چیزیں ضروری ہیں اور کون سی چیزیں ہم کو نقصان پہنچانے والی ہیں۔ جو چیزیں ہمیں نقصان پہنچانے والی تھیں، ان چیزوں کو اس نے حرام قرار دے دیا۔ اسی لیے اللہ کو رب ماننے کا یہ تقاضا ہے کہ اللہ کی حرام کی ہوئی چیزوں کے ہم قریب نہ جائیں، کیونکہ وہ رب ہے اور رب نے منع کر رکھا ہے۔ آج معمولی ڈاکٹر جب کسی بیمار کو منع کر دیتا ہے کہ آپ یہ نہ کھاؤ، تو وہ آدمی اس چیز کو چھوڑ دیتا ہے، خواہش ہوتی ہے لیکن اپنی خواہش کو مار دیتا ہے، کیونکہ اسے یہ ہے کہ یہ ڈاکٹر ہے، اس کو پتا ہے کہ مجھے یہ چیز نقصان کرنے والی ہے، اس لیے وہ منع کر رہا ہے۔ بڑی عجیب سی بات ہے میرے بھائیو،
کہ ایک ڈاکٹر کی بات پر تو ہم یقین کر کے ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق، اس کے حکم کے مطابق ہم بعض چیزیں چھوڑ دیتے ہیں، خواہش ہونے کے باوجود بھی نہیں کھانا چاہتے۔ رب العالمین نے جو ہمارا مربی ہے، جو ہمارا پالنہار ہے، جو ہماری ساری ضرورتوں کو پوری کرنے والا ہے، جب اس نے ہمیں منع کر دیا کہ اس چیز کے قریب نہ جاؤ، یہ چیز استعمال نہ کرو، یہ چیز تمہارے لیے حرام ہے، جب اس نے ہمارے لیے یہ چیزیں متعین کر دیں کہ یہ کرو اور یہ نہ کرو، تو اس کے حکم کا پالن کرنا اور اس کے حکم کے مطابق زندگی بسر کرنا یہ ہمارے لیے ضروری ہو جاتا ہے۔ جب تک ہم اس کے حکم کا پالن نہیں کریں گے، اس کے آرڈر کو فالو نہیں کریں گے، تب تک صحیح طریقے سے ہماری تربیت نہیں ہو سکتی، ہماری پرورش نہیں ہو سکتی۔ وہ ہمارا پالنہار ہے، وہ ہمارا مربی ہے اور ہمیں حکم دے رہا ہے، تو ہمیں اس کے حکم کو پورا کرنا ضروری ہے۔ یہ بھی اللہ کو رب ماننے کا تقاضا ہے۔ اللہ کو رب ماننے کا تقاضا میرے بھائیوں یہ بھی ہے کہ ہم اس بات کو بھی سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں انسانوں کو مختلف نعمتیں دے رکھی ہیں، مختلف شکلیں دے رکھی ہیں، مختلف قد و قامت دے رکھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، یہ وہی منعم ہے، وہی معطی ہے، وہی دینے والا ہے، وہی لینے والا ہے، وہی لوگوں کو چیزیں عنایت کرنے والا ہے۔ جسے وہ دے دے کوئی اسے لے نہیں سکتا، چھین نہیں سکتا، اور جس سے وہ چھیننا چاہے، نہ دینا چاہے، کوئی اسے دے نہیں سکتا۔ وہ رب ہے اور اس کے اندر یہ ساری صفتیں پائی جاتی ہیں۔ اس پر ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے، اس کے رب ماننے کا تقاضا کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو جتنی نعمتیں دی ہیں، انہی نعمتوں پر ہم اللہ کے شکر گزار بندے بن کر کے رہیں۔ اگر اللہ کے کسی بندے کو نعمت زیادہ ملی ہے، تو ہم اپنی نگاہ اس کی طرف اٹھا کر کے کبھی دل مسوس کرنا بیٹھیں کہ اللہ نے تو اس کو اتنا نوازا اور مجھے کچھ نہیں دیا۔ نہیں، یہ اللہ پر ایمان لانے اور اللہ کی ربوبیت پر ایمان لانے کے خلاف چیز ہے، بلکہ اس کی ربوبیت پر ایمان لانے کا تقاضا تو یہ ہے کہ جو اللہ نے ہم کو دیا، ہم نے یہ سمجھا کہ ہمارے لیے یہی مناسب تھا، کیونکہ وہ ہمارا مربی ہے، وہ جانتا ہے کہ ہمارے لیے کتنا مناسب ہے، اور اسی لحاظ سے اس نے ہم کو یہ دیا، یہی ہمارے لیے بہتر ہے، یہی ہماری دنیا کے لیے بہتر ہے، یہی ہماری آخرت کے لیے بہتر ہے، اور ہم کو اسی کے ساتھ صبر کرتے ہوئے، شکر کرتے ہوئے زندگی بسر کرنا ہے۔ کبھی کبھی مسلمانوں کا یہ معاملہ ہو جاتا ہے کہ دیکھتے ہیں کہ کافر اور مشرک جو اللہ کو نہ ماننے والے بندے ہیں، جو اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے بندے ہیں، ان کو تو اللہ نے خوب نعمتیں دے رکھی ہیں، لیکن ہمارے پاس نعمتیں ان کے مقابلے میں بہت کم ہیں۔ کبھی کبھی یہ سوچنے لگتا ہے بندہ، نہیں، یہ غلط سوچتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت، اس ربوبیت کی دو قسمیں ہیں، ایک ربوبیت عامہ ہے اور ایک ربوبیت خاصہ ہے۔ ربوبیت عامہ کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کا مربی ہے، اللہ تعالیٰ صرف مومنین کا رب نہیں ہے، وہ تو رب العالمین ہے، یعنی سارے جہانوں کا، عالمین کا وہ رب ہے، ساری مخلوقات کا وہ رب ہے، اور ساری مخلوقات کی ضرورتیں پوری کرنے والا ہے، اور ہر ایک پر اپنی نعمتوں کی بارش کرنے والا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کافروں کا بھی مربی ہے، وہ ان کا بھی رب ہے، ہمارا بھی رب ہے، اور چونکہ وہ ان کا بھی رب ہے، اس لیے اس کی ربوبیت ان کے ساتھ بھی ہے۔ یہ عام ربوبیت ہوتی ہے جو ساری کائنات کے ساتھ ہے، وہ ساری کائنات کا رب ہے، عالمین کا رب ہے، صرف مومنین کا نہیں۔ لیکن ایک ربوبیت خاص ہے جو مومنین کے ساتھ ہے، وہ مومنین کا رب ہے، خاص طریقے سے مومنین کا رب ہے، یہ ربوبیت خاص ہے۔ ربوبیت خاص کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان بندوں کو ایمان کی نعمت دے رکھی ہے، سیدھا راستہ دکھایا ہے، سیدھے راستے پر انہیں استقامت برتی ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے، لیکن یہ خاص ربوبیت ہے، یہ ہر ایک کو حاصل نہیں ہے، ہر بندے کو حاصل نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ خاص ربوبیت مومنین کے ساتھ ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی جو عام ربوبیت ہے، وہ سارے انسانوں کے ساتھ ہے، ساری مخلوقات کے ساتھ ہے۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سارے انسانوں سے، سارے جنوں سے یہ مطالبہ کرتا ہے،
اور ان سے یہ بات طلب کرتا ہے، ان سے یہ کہتا ہے کہ جب تم اللہ کا کھاتے ہو، اللہ کی نگرانی میں ہو، اللہ تمہارا مربی ہے، وہ تمہارا پالنہار ہے، تمہاری ضرورتیں وہ پوری کرنے والا ہے، تو پھر تم کو اسی اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، اسی کو اپنا معبود بنانا چاہیے۔ لیکن جو لوگ اللہ کو اپنا معبود بنا لیے ہیں، اس راستے پر قائم ہیں، تو ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ایک خاص ربوبیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص ربوبیت کے نتیجے میں۔ اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان جیسی دولت سے نواز رکھا ہے، دنیا کی ساری دولت اس کے سامنے ہیچ ہے، ہمیں دنیا کے دوسرے لوگوں کی دولت دیکھ کر کے، دوسرے لوگوں کی ترقی دیکھ کر کے، اور دوسرے لوگوں کی نعمتوں کو دیکھ کر کے کبھی بھی دل میں حسد نہیں پیدا کرنا چاہیے، دل محسوس کر نہیں رہنا چاہیے، کسی طرح کی تنگی اور ضیق میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ کوشادہ دلی کے ساتھ ہمارے لیے جو بہتر تھا اللہ نے وہ ہم کو دیا ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خاص ربوبیت ہم کو حاصل ہے، اور اس خاص ربوبیت کے سائے میں ہم دنیا میں زندگی بسر کر رہے ہیں، جبکہ اور لوگوں کو اللہ نے دیا ہے، لیکن وہ ساری ربوبیت کیا ہے؟ وہ دنیا کے لیے ہے، ان کو تو یہ ساری چیزوں کا فائدہ دنیا میں ہونے والا ہے، آخرت میں تو ان کو اس کا فائدہ نہیں ہونے والا۔ آخرت میں جو چیز فائدہ پہنچانے والی تھی، وہ خاص ربوبیت اللہ تعالیٰ نے اس نعمت سے ہمیں نواز رکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس نعمت کی ہم پر بارش کر رکھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دولت سے ہمیں نواز رکھا ہے، اس دولت پر ہمیں خوشی بھی ہونی چاہیے اور ہمیں فخر بھی محسوس ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی اس دولت سے نواز رکھا ہے، کہ ہم اللہ تعالیٰ کو تنہا رب بھی مانتے ہیں اور اسی کو تنہا اللہ بھی معبود بھی مانتے ہیں اور تنہا اسی کی عبادت کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں استقامت عطا فرمائے اور ہمیں ہمیشہ توحید پر قائم رکھے۔ محترم ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام الرب کے بارے میں یہ چند باتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں، ہمیشہ اس بات کو ذہن میں رکھیے۔ پہلا نام جو بیان کیا گیا اللہ، اور اس کے بعد یہ الرب، یہ دونوں نام توحید الوہیت اور توحید ربوبیت کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، یعنی ان دونوں کے ساتھ توحید الوہیت اور توحید ربوبیت کا مسئلہ بھی رہتا ہے۔ اس لیے ان باتوں کو اچھی طرح سمجھ کر کے رکھیے، اور ہمیشہ ایک اللہ کی عبادت کیجئے، تنہا اسی کو مالک مانیے، تنہا اسی کو منیب مانیے، اور تنہا اسی کو مربی مانیے، جو کچھ اس نے دیا ہے اس پر صابر اور شاکر انداز میں زندگی بسر کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، انہی باتوں پر ہم اب آپ سے اجازت لیتے ہیں اور اسی پر اس ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔